کرکٹ کے معزز ناظرین آپ کو اس ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو اپ ڈیٹ کرتے چلیں رمیز راجہ نجم سیٹی پر برس پڑے جی ہاں دوستو محمد عامر کی جانب سے جو بیان دیا گیا تھا کہ ورلڈ کپ میں واپسی ہو رہی ہے جی ہاں دوستو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ رمیز راجہ نجم سیٹی سے پہلے بھی ناراض تھے اور ان کو چیئرمین شپ سے ہٹایا گیا تھا اور آپ کو اپ ڈیٹ کرتے چلیں پاکستان ٹیم کی جانب سے یہ اپ ڈیٹ ملی ہے کہ محمد رضوان اور بابر اعظم کی جانب سے یہ فیصلہ طے ہوا ہے کہ محمد عامر کی واپسی ممکن نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ کونٹی کرکٹ کھیل رہے ہیں دوسری جانب اگر کسی کے آفیشل کی بات کی جائے تو ان کا بھی حتمی فیصلہ ابھی تک ورسی نہیں ہوا جی ہاں دوستو آپ کو اپ ڈیٹ کرتے چلیں لیکن محمد عامر آپ کو پتہ ہے کہ ریٹائرمنٹ کا اعلان بھی کر چکے ہیں ابھی محمد عامر کو ٹیم میں ضرور شامل نہیں کی گئی ہے لیکن ابھی فیصلہ نہیں ہو سکا اپنی قیادت پر ڈٹے ہوئے ہیں کہ میں محمد عامر کو ٹیم میں ٹیم کے بہت سارے ایسے پلیئر جو ہیں جو ابھی پاکستان ٹیم میں شامل نہیں ہیں یہ تھی دوستو آپ کے لیے تازہ ترین اپ ڈیٹ